وقفے نو کے لیے اجازت ہے کہ بزنس کے فیلڈ میں کام کر سکتے ہیں؟ آپ نے جب اپنی کوالیفیکیشن بتاؤ گے, ڈگری کیا ہے آپ کے پاس, اور پھر جماعت سمجھے گی کہ اس ڈگری کی ہمیں فی الحال ضرورت نہیں ہے, تو پھر جماعت سے اجازت لے کے دین کر سکتے ہیں کہ ہاں میں اپنا بزنس کرنا چاہتا ہوں یا اپنا کام کرنا چاہتا ہوں, پھر اجازت مل جاتی ہے. تو کیا پڑھ رہے ہو؟ میں میتھس پڑھ رہا ہوں. میتھس پڑھ رہے ہو تو بزنس کرنا ہے. میتھ پڑھ کے تو پھر ٹیچر ہی بن سکتے ہو. میتھ پڑھ کے تو ٹیچر بنو گے یا بزنس کرو گے؟ I haven't completely made up my mind yet. You have not made up your mind yet. So then, پہلے تو پڑھائی ختم کرو. Then, اگر بزنس میں انٹرسٹ ہے, then you can write to me کہ میرا بزنس میں انٹرسٹ ہے, kindly give me permission to do some business. اور یہ دیکھ لینا, بزنس کرنے کے لیے بھی تمہارے پاس پیسے ہونے چاہیے. یہ نہیں ہے کہ بینک سے لون لو اور سارا لون ضائع ہو جائے, اس کے بعد بینک کرپٹ ہو کے بیٹھ جاؤ اور ساری عمر پھر قرضہ اتارتے رہو. ہیں, بزنس کرنا ہے تو بزنس کے لیے پوٹینشیل اور کیلیبر بھی ہونا چاہیے بزنس والا. ٹھیک ہے؟